अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हीलिंग हिजामा क्लिनिक से मैं डॉक्टर अस्मा महमूद, और आज हम बात करेंगे कि एप्पल साइडर विनेगर जो है वो क्यों लेना चाहिए, कितना लेना चाहिए और कब लेना चाहिए। अभी कुछ ही रोज़ पहले मैंने इस चीज़ की वीडियो अपलोड की है कि एप्पल साइडर विनेगर घर में कैसे बनाया जा सकता है, और उसके बाद बहुत सारे लोगों ने मुझसे ये सवाल पूछा था कि एप्पल साइडर विनेगर क्यों और कब और कैसे लेना चाहिए। तो ये बहुत अच्छा सवाल है, और सबसे पहले जो है ये मैं डिस्क्लेमर कर दूं कि ये जो मैं भी आपको सारी ये सब बातें कि कितना लेना चाहिए, कब लेना चाहिए, ये मैं सारा कुछ आपको रिसर्चेस की रूह के अंदर जो है कि रिसर्च के ने हमें क्या बताया कि हमें कितना लेना चाहिए, वो मैं आपको दिखाऊंगी इंशाल्लाह। मेरी कोशिश ये होगी कि जब मैं एडिट करूं तो उसके अंदर रिसर्च जो है वो आपके साथ शेयर कर दूं। लेकिन बहरहाल इससे पहले कि हम एप्पल साइडर विनेगर के ऊपर बात करें, तो ये बात यह है कि जो विनेगर है या सिरका है वो अल्लाह ताला के रसूल की मरगूब तरीन ग़िज़ा थी। इसके बारे में बहुत सारी अहादीस हैं, जैसे नेमल दामल खल, बेहतरीन जो कॉन्डिमेंट है वो खल यानी कि सिरका है। तो कहने की बात ये है कि और अल्लाह ताला के रसूल के पास जब सिरका नहीं होता था या सॉरी सालन नहीं होता था, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत रग़बत के साथ सिरके के साथ अपना जो खाना है वो खा लेते थे। लेकिन बात ये है कि अब मतलब जब उनके पास सालन या खाना नहीं होता था तब भी उनके घर के अंदर जो सिरका जो है वो मौजूद होता था। यानी कि अगर हमारे पास कुछ खाने के लिए मौजूद नहीं होता तो हम कुरकुरे या लेज या ज्यादा से ज्यादा ब्रेड के ऊपर जैम लगा के वो खाते हैं। और अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब कुछ खाने के लिए नहीं होता था ना, तो वो सिरका खाते थे। ठीक है, ये एक बहुत ज्यादा फर्क पैदा हो चुका हुआ है। और मैं तो इसको ये कहूंगी ना, ये एक क्या हो सकता है, बेवफाई की इंतहा है कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो खाते थे सिरका। वो उनके घर में जब कुछ भी नहीं होता था ना तब भी सिरका मौजूद होता था। और इस वक्त मुसलमानों के हालात ये हैं कि अगर किसी घर में सिरका होता भी है तो वो सिरका नहीं होता, वो एसिटिक एसिड की डाइल्यूटेड सोल्यूशन होती है। जो अमेरिकन गार्डन की आपको पानी की तरह की चीज मिलती है ना, वो सिरका नहीं है, वो एसिटिक एसिड की डाइल्यूटेड सोल्यूशन है। जो कि जिसको सिरका कहने के लिए एफडीए ने भी अब उसको कह दिया कि उसको सिरका नहीं कहा जाएगा, जिस खाने में वो डलेगा उसको एसिटिक एसिड की सोल्यूशन कहा जाएगा। तो ये और असली सिरका होता है वो होता है जो फलों से, सेब से, खजूर से, अनार से बनाया जाता है। उसको 3 माह लगते हैं। सिरका कैसे बना सकते हैं, खास सेब का हो, खजूर का हो, खा ये है कि इसका गार्लिक का हो, ये सारे सिरके जो हैं ये मैंने बनाने सिखाए हुए हैं, इनकी वीडियोस बनाई हुई हैं। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, आपको ये सारी वीडियोस वहां पे मिल जाएंगी। ठीक है, तो कहने की बात यह है कि जैसे जो वेस्टर्न वर्ल्ड है वहां पे हर घर में वाइन या अल्कोहल मौजूद होता है क्योंकि वो उनकी एक ट्रेडिशन है। उसी तरह उसूली तौर पे तो ये होना चाहिए था कि हमारे हर घर में असली सिरका मौजूद होना चाहिए था, क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। लेकिन इस वक्त बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि इस वक्त ना सिर्फ ये कि लोगों को ये नहीं पता कि असली सिरका क्या होता है, वो जो व्हाइट सोल्यूशन पानी की तरह की होती है लोग उसको सिरका समझ के इस्तेमाल करते हैं, जो कि सिरका नहीं है, वो एसिटिक एसिड की सोल्यूशन है। जो असली सिरका होता है खजूर का या अनार का या किसी भी और गन्ने का, वो जो चीज होती है वो अव्वल तो घरों में मौजूद नहीं होता। दूसरा, आज से 4-5 साल कबल जब मैंने ये देखने की कोशिश की सिरका कैसे बनाया जा सकता है, तो आप यकीन करें मेरे घर के बुजुर्गों को भी नहीं पता था सिरका कैसे बनाते हैं। ठीक है, और उस वजह से मैंने ये जो सेब का सिरका, अनार का सिरका और ये सब सिरके जो है इनकी वीडियोस जो है वो बनाई है, जो कि मेरी गुजारिश है कि प्लीज आप देखें और खुद घर के अंदर इस्तेमाल करें। बाकी रह गई बात कि एप्पल साइडर विनेगर जो है वो हमें कितना लेना है और क्यों लेना है और इसके क्या फवायद हैं। तो उसके अंदर बात यह है कि जो एप्पल साइडर विनेगर है ना, उसको एक लाइमलाइट मिल गई है। उसकी बड़ी वजह यह है कि जो हमारे हैं फरंगी खुदा है ना, वो एप्पल साइडर विनेगर यानी कि सेब का सिरका इस्तेमाल करते हैं। मसला ये है कि हम लोग जो है ना, कहने की बात है कि मतलब ये जो सारी अहादीस हैं जो कहने वाले दामल खल के बेहतरीन जो सालन दूसरे पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाते थे वो सिरका था। मेरा सवाल सिर्फ, मेरे पास ना इसका कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं है, मेरे पास कोई फतवा नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि अगर मदीना के अंदर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिरका खाते थे तो मेरा नहीं ख्याल उनके पास सेब इतनी वाफिर मिकदार में मौजूद होते थे कि उनके पास सेब का सिरका या एप्पल साइडर विनेगर हो। ये मेरा अपना ख्याल है कि उनके पास जो होता था वो खजूर का सिरका होता था।
اور کھجور کا سرکہ سیب کے سرکے سے یا ایپل سائڈر سرکے سے بہت زیادہ بہتر ہے۔ سب سے پہلے تو ایپل سائڈر ونیگر کے اندر پوٹیشیم کا کنٹینٹ جو ہوتا ہے ڈیٹ ونیگر کے اندر یا کھجور کے سرکے کے اندر زیادہ ہوتا ہے، لیکن بہرحال یہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ سیب کا سرکہ بہتر ہے یا کھجور کا سرکہ بہتر ہے، دونوں کے اپنے اپنے فوائد ہیں۔ جو مجھے ریسرچز ملی ہیں وہ ساری کی ساری ایپل سائڈر ونیگر کی ہیں، ڈوز کتنی لینی ہے، کس بیماری میں کون سا فائدہ دیتا ہے، وہ ساری کی ساری ایپل سائڈر ونیگر کی ہیں۔ جو میں ابھی بتانے لگی ہوں وہ تمام کی تمام ایپل سائڈر ونیگر کی ہیں۔ اور اگین یہ پھر بے وفائی کی انتہا ہے کہ ہم مسلمان ہوتے ہوئے ہمارا ایک قومی مشروب ہونا چاہیے تھا سرکہ، لیکن اس وقت نیٹ کے اوپر آپ کو ڈیٹ ونیگر کی کوئی ڈوز یا اس کے کوئی جو ہے کنٹرول ٹرائلز نہیں ملیں گے۔ ایون آپ کو یہ بھی نہیں ملے گا کہ ایپل سائڈر ونیگر اور ڈیٹ ونیگر کا جو ہے نا کوئی ڈبل بلائنڈ رینڈمائزڈ کنٹرول ٹرائل ہو، یا خالی ڈیٹ کے یعنی کہ اس کا کھجور کے سرکے کا کوئی ٹرائل ہو۔ میری نظر سے نہیں گزرا، اگر آپ کی نظر سے گزرتا ہے تو یہ ہے کہ وہ مجھے بتا دیجیے گا۔ تو یہ جو ہے یہ بیسک جیسے اب آپ نے ایپل سائڈر ونیگر لینا ہے تو یہ دیکھ لینا کہ ایک تو نیچے مدر آف ونیگر، اور بہت اچھی بات ہوگی کہ اگر آپ گھر کے اندر بنا لیں، ٹھیک ہے نا۔ اور یہ بیسکلی یہ آپ کو ڈیٹ کا سرکہ اور یہ جو ہے نا کھجور کا سرکہ، یہ سوری ایپل سائڈر ونیگر، یہ دونوں چیزیں، اور ایون جو ہے اس کا شوگر کین جو ہے گنے کا سرکہ یا اس کا گارلک کا سرکہ، یہ آپ کو ہمارے کلینک سے مل جائے گا۔ لیکن باقی مجھے بہت زیادہ خوشی اس بات سے ہوگی کہ اگر آپ ویڈیوز دیکھ کے یہ سرکے خود گھر میں بنائیں اور ہر مسلمان گھر کے اندر سرکہ موجود ہو، ٹھیک ہے نا۔ اگین پھر وہی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب بہت کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارا جو ہے نا زر مبادلہ نہ ہو۔ بیسکلی ہم سرکہ بھی بریگز کا لیتے ہیں جس کے اوپر لکھا ہوتا ہے ود مدر آف ونیگر، ٹھیک ہے۔ اگین پھر ہمارا پیسہ ادھر جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اول تو ہم نے کھجور کا سرکہ نہیں بنایا جو کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لیتے تھے، دوسرے نمبر کے اوپر جو سرکہ ہم لاتے ہیں وہ پھر وہ امپورٹڈ ہوتا ہے۔ تو یہ کہ یہ چیز ایک کھجور کا سرکہ آپ بنائیں، سب سے پہلی بات جو میرے خیال سے بہت زیادہ افضل ہے، خاص طور پہ ہارٹ ڈیزیزز کے لیے اور خاص طور پہ جو خواتین ہیں ان کے لیے جو کھجور کا سرکہ ہے وہ بہت زیادہ بہتر ہے۔ دوسرے نمبر کے اوپر اگر آپ نے ایپل سائڈر ونیگر ہی لینا ہے، وہ استعمال کرنا ہے، تو وہ آپ گھر میں بنائیں۔ اس کی ویڈیوز آپ کو ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر جو ہے وہ مل جائیں گی۔ تو باقی اب سوال یہ رہ جاتا ہے کہ آپ نے یہ جو ہے سیب کا سرکہ کیوں لینا ہے، کتنا لینا ہے اور کب لینا ہے۔ تو اس کے اندر وہی بات یہ کہ آپ نے کس بیماری کے لیے یہ سرکہ لینا ہے، یہ اس چیز کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اس کے جو بڑے بڑے فوائد ہیں، اگین پھر یہ ایپل سائڈر ونیگر کا میں بتا رہی ہوں، میرے پاس ڈیٹ کے سرکے کی کوئی ریسرچ موجود نہیں ہے، اگر آپ کے پاس ہے تو پلیز دے دیں، ٹھیک ہے۔ ایپل سائڈر ونیگر کا جو سب سے بڑا جو یوز میں کرتی ہوں، کیونکہ میرے پاس پیشنٹس آتے ہیں ویٹ لاس کے لیے، اپنا جو ویٹ مینٹین کرنے کے لیے، یوزلی کیٹوجینک ڈائٹ یا کوئی اور ڈائٹ دیتے ہیں، اس کے ساتھ میں سرکہ ضرور دیتی ہوں۔ سرکہ جو ہے وہ بیسکلی ویٹ لوز کرتا ہے۔ ایپل سائڈر ونیگر کے اوپر ریسرچ ہو چکی ہے کہ یہ فیٹ کو لوز کرتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور فیٹ کو لوز اس لیے کرتا ہے کیونکہ سرکہ جو ہوتا ہے اس میں ایسیٹک ایسڈ ہوتا ہے، اور ایسیٹک ایسڈ جو ہے وہ AMP کے انزائم جو ہے، A فار اسما، M فار محمود، P فار پلانٹ اور K فار کینگرو، ٹھیک ہے نا۔ AMP کے انزائم جو ہوتا ہے نا جو کہ فیٹ کو برن کرتا ہے، اس کو یہ ایکٹیویٹ کر دیتا ہے، یعنی کہ آپ جو ہے آپ کا جو انزائم ہے، جو فیٹ برننگ انزائم ہے نا، وہ ایکٹیویٹ ہو جائے گا۔ اب رہا سوال یہ کہ یہ کتنا آپ لیں گے تو یہ ایکٹیویٹ ہوگا، تو اس کے اوپر بھی ریسرچ ہو چکی ہے، اور ریسرچ کے اندر بیسکلی انہوں نے 12 ہفتے یعنی کہ تقریباً 3 ماہ تک لوگوں کو پلایا۔ ایک گروپ کو انہوں نے نہیں پلایا، ایک گروپ کو انہوں نے 1 چمچ 1 ٹیبل اسپون پلایا، اور ایک گروپ کو انہوں نے 2 ٹیبل اسپون پلایا۔ بیسکلی جن کو انہوں نے اور اس کا انہوں نے ڈائٹ نہیں چینج کی، جو ڈائٹ کھا رہے تھے صرف انہوں نے سرکہ ایڈ کر دیا، یعنی 2 چمچ سرکہ ایڈ کر دیا۔ جن کو انہوں نے 2 چمچ سرکہ ایڈ کیا تھا نا، ان کا 1 مہینے بعد 2 kg وزن لوز ہو گیا تھا، ٹھیک ہے نا۔ صرف اگر کچھ بھی انہوں نے ڈائٹ میں چینج نہیں کیا، مطلب 1 مہینے میں 2 kg کچھ زیادہ نہیں، لیکن یہ کہ آپ یہ سوچیں کہ اگر 1 مہینے میں 2 kg لوز ہو رہا ہے تو اوور دا ایئرز آپ کا کتنا لوز ہو رہا ہے، پلس یہ ہے کہ یہ آپ کا فیٹ جو ہے یہ لوز ہو رہا ہے۔ سب سے اچھی بات یہ ہے بیسکلی وسرل فیٹ وہ ہوتا ہے، یہ جو توند کے اوپر فیٹ ہوتا ہے نا، یہ سب سے گندا فیٹ ہوتا ہے۔ سب سے برا فیٹ جو آپ کی باڈی میں ہو سکتا ہے نا، وہ توند کا فیٹ ہے، کیونکہ وہ انفلیمیٹری فیٹ ہے، وہ ڈیزیز کاز کرتا ہے۔ اور سرکے سے آپ کا جو سب سے پہلے لوز ہوتا ہے نا، وہ انفلیمیٹری فیٹ لوز ہوتا ہے۔ تو سب سے زیادہ جو پوٹنٹ اگر آپ نے ویٹ لاس کے لیے لینا ہے
तो ये है कि आप 2 चम्मच 2 टेबल स्पून लें, 1 टेबल स्पून सुबह और 1 टेबल स्पून शाम को लें। चाहे वो अपने खाने के ऊपर छिड़क के लें, चाहे तो पानी में मिला के लें, ये आपकी मर्जी है। बहरहाल जो आपका एएमपी के एंजाइम है वो एक्टिवेट हो जाएगा जब जब आप सिरका लेंगे, ठीक है। तो वेट लॉस के लिए ये सबसे ज्यादा है फायदेमंद है, और ये इसको 2 चम्मच जो है वो आपने पर डे लेना है। दूसरे नंबर के ऊपर मेरे पास पेशेंट्स आते हैं शुगर के, डायबिटीज के, या प्री डायबिटीज जिसको पीसीओएस के नाम से खवातीन जानती हैं। ये बेसिकली प्री डायबिटिक स्टेट है, और दोनों के अंदर बेसिकली इंसुलिन रेजिस्टेंस होती है। एप्पल साइडर विनेगर जो होता है वो इंसुलिन रेजिस्टेंस वाले लोगों के अंदर ग्लूकोज अपटेक ज्यादा इंप्रूव करता है। इनफैक्ट जो आपका है ना एप्पल साइडर विनेगर, उसके ऊपर ये रिसर्च हो चुकी है कि ये आपका जो ब्लड शुगर लेवल है उसको भी कम करता है, जो ब्लड ट्राइग्लिसराइड यानी कि फैट जिसको कोलेस्ट्रॉल के नाम से जाना जाता है उसको भी कम करता है। यानी कि आप जो कुछ भी खा रहे हैं ना, अगर आप उसके ऊपर सिरका डाल लेते हैं, अगेन 2 चम्मच के ऊपर रिसर्च हुई है, 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम, लेकिन विद मील्स, ठीक है ना, कि खाने के अंदर आपने मिला के खाना है। इवन लोगों को व्हाइट ब्रेड, जो सबसे घटिया खाना इस वक्त जो दुनिया में है ना, वो सफेद मैदा या सफेद चीनी है, इवन जब वो भी उन्होंने खाई है ना, तब भी उनका ब्लड शुगर लेवल शूट नहीं किया। तो मेरी गुजारिश उन लोगों से खास तौर पे जो कि बाहर मुकीम है, सऊदी अरब वगैरह में है या गल्फ में है, या क्या किसी भी वजह से खाना नहीं पका सकते या नहीं पका रहे, और उनको मजबूरी में बाहर का ब्रेड या बाहर का खुब्स खाना पड़ता है, या बाहर की चीजें वो खानी पड़ती हैं जो कि जाहिर सी बात है मैदे से बनी होती हैं, तो उनसे मेरी गुजारिश यही है कि वो 2 चम्मच सिरका जो है ना, एप्पल साइडर, बहुत अच्छी बात होगी अगर खजूर का सिरका इस्तेमाल करें, लेकिन अगर नहीं तो एप्पल साइडर विनेगर तो इस वक्त माशाल्लाह से हर जगह मौजूद है, ब्रैग्स का तो हर जगह मौजूद है। तो वो आप अपने खाने के साथ 2 चम्मच, 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम जो है वो खा लें, खाने के साथ लेंगे तो आपका शुगर लेवल शूट नहीं करेगा। और अगेन मैं सारे उन पेशेंट्स को जिनकी फैमिली में शुगर का प्रॉब्लम है, अगर वालिद को शुगर है, बड़े भाई को शुगर है, तो आप ये ना समझें कि हमें शुगर नहीं होगी, ठीक है ना। आप तमाम एक तो आप अपनी लो कार्ब डाइट करें, कीटो डाइट करें, ठीक है, प्रॉपर डाइट अपनी फॉलो करें, आपको शुगर नहीं होगी, ठीक है। लेकिन बिल्कुल आपको ऐसा प्रॉब्लम है जैसे आप बाहर के मुल्क में हैं और आपके पास ये ऑप्शन नहीं है कि आप अपना खाना पकाएं, तो फिर बराए मेहरबानी खुदारा उसके साथ जो है ना आप सिरका ले लिया करें सुबह और शाम, 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम। और इसके ऊपर रिसर्च हो चुकी है कि ये आपका जो है ना ग्लूकोज लेवल और इवन आपका ट्राइग्लिसराइड कोलेस्ट्रॉल लेवल उसको कम कर देता है, ठीक है, 2 चम्मच खाने के साथ। और ये बहुत सारे कल्चर्स के अंदर है कि वो लोग जो आपके हाई कार्बोहाइड्रेट खाने होते हैं ना, उनको वो सिरके के साथ ही लेते हैं, ठीक है। जैसे ये जापान में सुशी है या ये चावल है तो वो उसको सिरके में मिला के खाते हैं, या जैसे ये ब्रेड है उसके अंदर सिरका डालते हैं। तो ये चीज है कि ये अक्सर कल्चर्स को ये समझ आ चुकी हुई है। और सिरका वैसे मतलब कोई नई चीज नहीं है, ये सुकरात वुकरात ये सारे जो हकीम पुराने थे ना, ये सिरके से बहुत चीजों का इलाज करते थे। तो ये है कि एक तो हम तो वेट लॉस और ये डायबिटीज की मैंने बात की है कि जिसके अंदर 2 चम्मच बहुत बेहतर है वेट लॉस के लिए, अगर आप खाली पेट ले लें तो अच्छा है। और डायबिटीज के अंदर अगर आप मील के साथ मिला के अपने खाने के साथ मिला के लेंगे तो वो आपकी शुगर और आपका जो कोलेस्ट्रॉल है उसको बढ़ने नहीं देगा। और इवन आपकी जो ओवर द ईयर्स आपकी HbA1c है, जो शुगर का टेस्ट है, वो भी कम हो जाता है। इसके ऊपर भी रिसर्च हो चुकी है, इंशाल्लाह मैं ये लिंक जो है ना ये शेयर कर दूंगी। तीसरे नंबर के ऊपर जो सिरका फायदेमंद है ना, वो बेसिकली आपकी आर्टरी के फंक्शन के लिए है। और आर्टरी फंक्शन यानी शरियाने, जो आपकी दिल की शरियाने हैं, जो आपके दिमाग की शरियाने, ये बेसिकली उनको डायलेट कर देता है, खोल देता है। जिनको ब्लड प्रेशर का मसला है, जिनको जो है हार्ट अटैक का मसला है, जिनको आर्टरीज ब्लॉक हुई हुई हैं, स्टंट डले हुए हैं, उनके लिए बहुत अच्छी बात है कि वो सिरका लें। और ये जो सिरका है बेसिकली ये उस एंजाइम को एक्टिवेट कर देता है जो कि नाइट्रिक ऑक्साइड प्रोड्यूस करता है। जैसे ये AMPK को एक्टिवेट करता है, AMPK के एंजाइम को एक्टिवेट करता है, उसी तरह ये नाइट्रिक ऑक्साइड बनाने वाले एंजाइम को भी एक्टिवेट कर देता है। और नाइट्रिक ऑक्साइड जो है ना वो वेजोडाइलेटर है, आपकी जो शरियाने जो होती हैं उनको खोल देता है। आपका ब्लड प्रेशर, शरियाने खुलने की वजह से ब्लड प्रेशर जो होता है वो कम हो जाता है या कंट्रोल हो जाता है, गिर जाता है, ठीक है। दूसरे नंबर के ऊपर जो है जो इसका जो इस्तेमाल हो रहा था बहुत अरसे से, वो बेसिकली एज अ प्रिजर्वेटिव या सारे जो आपके बैक्टीरिया, फंगाई, वायरसेस हैं उनको मारने के लिए इस्तेमाल होता है। इसको आप लोकली भी अप्लाई कर सकते हैं
اور اس کو جو ہے ایز اے پریزرویٹو جو ہے وہ بھی یوز کیا جاتا ہے. اور یہ بات جو ہے یہ میں اکثر جو ہے یہ اس بارے میں سوچ رہی ہوتی ہوں. یہ جس طرح ہومیوپیتھک میڈیسن کا ایکسٹریکٹ الکوہول میں نکالا جاتا ہے، اس طرح اگر ہم اپنی دوائیوں کا ایکسٹریکٹ ونیگر میں نکال لیں تو وہ بہت اچھی بات ہوگی. انفیکٹ میں خود یہ میرے گھر میں یہ میں نے خود جو بنایا ہوا ہے اس کا ایپل سائڈر ونیگر، یہ میں نے اس کے اندر جو ہے یہ کلونجی ڈالی ہوئی ہے، اور میں یہ کلونجی والا جو ہے سرکہ یہ یوز کرتی ہوں. بہرحال یہ ایز اے پریزرویٹو جو ہے یوز ہو سکتا ہے. یہ بہت اچھا پریزرویٹو ہے. آپ کیمیکل فری پریزرویشن اپنے سارے کھانوں کی کر سکتے ہیں اگر آپ اس کے اندر جو ایپل سائڈر ونیگر ہے یا کوئی بھی ونیگر سرکہ جو ہے وہ ڈال لیں. ٹھیک ہے. دوسرا اچھا اس کے بعد جو ہے وہ ہے کینسر. جو کینسر ہے نا اس کے بھی اگینسٹ بہت اس کے فائدے ہیں. آپ کا ایپل سائڈر ونیگر کے اوپر اگین پھر وہی بات ہے، ہمارے پاس نا ڈیٹ ونیگر کی ریسرچ نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ جو آپ کا شوگر کین ونیگر ہے وہ افیکٹو ہے اگینسٹ کینسر. جو آپ کا ایپل سائڈر ونیگر ہے وہ افیکٹو ہے اگینسٹ کینسر. آپ کا جو رائس ونیگر ہے وہ افیکٹو ہے اگینسٹ کینسر. ان میں بہت سارے کینسر ہیں جیسے لیوکیمیا ہے، جیسے بریسٹ کینسر ہے، ان سب کی ریسرچز ہو چکی ہیں، اور یہ جو ونیگرز ہیں یہ افیکٹو ہیں ان سب کے اگینسٹ جو ہے نا کہ اس کو آپ یعنی کہ اپنی ڈائٹ میں یوز کر لیں. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ فائدے اس کے بے تحاشا ہیں. اس کو لینے کی ڈوزز جو ہیں وہ میں نے آپ کو موٹی موٹی جو آپ کی جو ہے ویٹ لاس کے لیے یا ڈائبٹیز کے لیے وہ یہی ہے کہ آپ 2 ٹیبل اسپون لیں. اگر ڈائبٹیز کنٹرول کرنا چاہتے ہیں تو کھانے کے ساتھ لیں، اور اگر آپ لینا چاہتے ہیں اس کے لیے ویٹ لاس کے لیے تو خالی پیٹ بھی لے سکتے ہیں. اور 2 ٹیبل اسپون سے جو بھی آپ کھا رہے ہیں، اگر ابھی آپ نے ڈائٹ کو کچھ بھی نہیں کیا تو آپ کا 2 kg وزن جو انشاءاللہ 1 مہینے میں جو ہے وہ لوز ہو جائے گا. باقی رہ گیا کہ اس کو کیا کھانے سے سائیڈ افیکٹ ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. اس کے اندر بھی نا انٹرنیٹ کے اوپر بہت زیادہ وہ ہوا ہے کہ آپ اگر ایپل سائڈر ونیگر یا کوئی بھی ونیگر زیادہ لیں گے تو آپ کی ہڈیاں کھل جائیں گی اور آپ کے دانت خراب ہو جائیں گے اور آپ کو پوٹیشیم لاس ہو جائے گا. تو بیسکلی نا اس کی کوئی ریسرچ نہیں ہوئی ہے. جو اس کے اوپر ایک واحد کیس جو ہے نا رپورٹ ہوا ہے وہ ایک خاتون کا تھا جو ایک پورا گلاس سرکہ روزانہ پیتی تھی 6 سال کے لیے. گلاس کا مطلب یہ 8 اونس کا پورا جو 250 ml کا گلاس ہے نا وہ روزانہ خاتون پیتی تھی. اور پھر اس کے بعد وہ جب وہ ہاسپٹل پہنچی تو وہ پتا چلا کہ ان کی ہڈیاں جو تھی ان کو آسٹیوپوروسس ہوا تھا، کیلشیم کی کمی تھی اور یہ سارا کچھ تھا. تو میرا نہیں خیال ہم میں سے کوئی بھی ایک گلاس سرکہ یعنی پورا گلاس جو پانی والا گلاس ہوتا ہے وہ پیتا ہو. ٹھیک ہے نا. اور دوسرے نمبر کے اوپر ان خاتون کے اندر بھی ہمیں یہ شورٹی نہیں ہے کہ وہ صرف سرکہ پینے سے ہی ان کو ہڈیاں کی جو کیلشیم کی کمی تھی یا کسی اور وجہ سے تھی. تو بہرحال یہ کہ سرکہ ایک سیف چیز ہے. بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتا ہے، شوگر کو کنٹرول کرتا ہے، اور اس کے علاوہ فیٹ لوز جو ہے وہ کرتا ہے، خاص طور پہ توند کا فیٹ جو ہے. اور ہمارے لیے بطور مسلمان اس چیز سے بڑی دلیل اور کوئی نہیں ہونی چاہیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مرغوب ترین غذا تھی. جب گھر میں کچھ بھی نہیں ہوتا تھا، کوئی سالن بھی نہیں ہوتا تھا نا، تو سرکہ ہوتا تھا. سرکے کے ساتھ کھانا کھا لیتے تھے. بازار سے بریڈ پیٹیز نہیں منگواتے تھے، ٹھیک ہے، پیزا آرڈر نہیں کراتے تھے، وہ سرکے کے ساتھ کھاتے تھے. سرکے کو سالن کی طرح استعمال کرتے تھے. اور اگر آپ نے اپنے سرکے کے اندر اپنی یہ جڑی بوٹیاں یا کلونجی یا رائی دانہ یا کچھ بھی آپ نے پرزرو کر کے رکھا ہوا ہے تو وہ بہترین سالن بن جاتا ہے، بہت فائدے مند سالن بن جاتا ہے. تو یہ ہے کہ ایک تو یہ سرکہ آپ بنائیں. ان سب کی ویڈیوز میں نے اپلوڈ کی ہوئی ہیں. کھجور کا سرکہ کیسے بنا سکتے ہیں، ڈیٹ ونیگر اس کا ایپل سائڈر ونیگر کیسے بنا سکتے ہیں، شوگر کین سرکہ کیسے بنا سکتے ہیں، گارلک، یہ سب کے تمام ویڈیوز آپ کو مل جائیں گی. آپ ہمارا یوٹیوب چینل جو سبسکرائب کر لیجیے. اور بہت بہت اچھی بات ہوگی کہ یہ سرکہ آپ نے خود گھر میں بنایا اور ہر وقت آپ کے گھر میں موجود ہو. ٹھیک ہے. اگر نہیں تو یہ آپ کو ہمارے کلینک سے مل سکتا ہے. آپ ہمیں اپنے یہ جو ہمارا دیا گیا نمبر ہے نا اس کے اوپر کال کر کے تو آرڈر کرا سکتے ہیں. لیکن اگین پھر میری وہی بات ہوتی ہے کہ جو کلچر ہوتا ہے نا، اگر ان کا کلچر وائن کا تھا، شراب کا تھا، تو ان کے گھر گھر میں شراب ہوتی ہے. ہمارا کلچر نا سرکے کا ہونا چاہیے. ہمارے ہر گھر کے اندر سرکہ ہونا چاہیے. ہمارے ہر خاتون کو ہر مرد کو سرکہ بنانا آنا چاہیے. اور پھر وہی بات ہے جب کھانا نہ ہو یا ایون کھانے کے ساتھ ہم سرکہ جو ہے وہ استعمال کریں. تو انشاءاللہ دوبارہ اسی طرح کسی ٹاپک کے اوپر جو ہے وہ بات ہوتی ہے. اگین میری گزارش یہی ہوگی
کے بجائے جو ہے نا باہر سے براگ کا سرکہ لینے کے لیے ود مدر آف ونیگر. اور اچھا سرکہ آپ نے کیسے لینا ہے اس کے اوپر میں بہت ساری ویڈیوز بنا چکی ہوں، اگین وہ آپ کو میری یوٹیوب چینل پہ مل جائیں گی. مدر آف ونیگر آپ نے کیسے دیکھنا ہے کیسے لینا ہے وہ بھی آپ کو مل جائے گا. لیکن یہ کہ میرا بہت میری دلی گزارش یہ ہے کہ سرکہ خود بنائیں اور آپ کے گھر میں ہر وقت موجود ہونا چاہیے اور اس کو آپ سالن کی طرح استعمال کریں، کیونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شیوا جو ہے وہ یہی ہے. تو اپنا بہت خیال رکھیں. اگر مزید کوئی سوال ہو تو آپ ہمیں جو ہے وہ نیچے ڈسکرپشن باکس میں بھی پوچھ سکتے ہیں، دیے گئے نمبر کے اوپر بھی پوچھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو حامی ناصر اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.